الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان اور ایسا دین اسلام ہمیں عطا کیا ہے جو تمام
ادیان پر حاوی ہے اور یہ دین اسلام آدم علیہ السلام سے شروع ہوا اور 1,24,000 انبیاء علیہ السلام سے ہوتا ہوا الحمدللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر مکمل ہوا اور ہماری خوش قسمتی یہ کہ ہم تمام انبیاء کے سردار اللہ کے حبیب مقصود کائنات حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتی ہیں اور یہ بہت بڑی نعمت بھی ہے بہت بڑا اعزاز بھی ہے اب دیکھنا یہ ہے کہ کون اتنی بڑی نعمت کی کتنی قدر کرتا جتنی بھی قیمتی سے قیمتی ترین چیز ہو اگر اس کی قدر نہ کی جائے تو یا تو وہ گم ہو جائے گی یا پھر خراب ہو جائے گی یہی چیز ہے نا اور دین اسلام کی اگر کوئی قدر نہیں کرے گا تو پھر کیا ہے دین اسلام خراب تو نہیں ہو سکتا لیکن اس بندے سے دین اسلام دور ہو جائے گا اگر قرآن کی قدر نہیں کرے گا بندہ تو اس بندے کو پھر پڑھنے کی توفیق نہیں ہوگی توفیق چھین لی جائے گی اگر قرآن پر بندہ عمل نہیں کرے گا تو عمل کی طاقت اس سے چھین لی جائے گی جو کہ بہت بڑا نقصان ہے کیا بہت بڑا نقصان ہے جیسا کہ آپ کو بخوبی علم ہے کہ الحمدللہ یا ایھا الذین آمنوا کے اوپر سرچ کی گئی غور و فکر کیا گیا قرآن عظیم الشان میں تقریباً 1,012 مقامات پر رب تعالیٰ جل شانہ نے ایمان والوں کو مخاطب کر کے فرمایا ہے اور یہ جتنے بھی ہماری مساجد میں خطابات ہوتے ہیں تقاریر ہوتی ہیں تو جی بھی سامنے سارے ایمان والے بیٹھے ہوتے ہیں رب تعالیٰ جل شانہ نے کفار کے لیے جدا انداز اختیار کیا ہے کیونکہ وہ تو شیطان کے ساتھی ہیں اور اللہ تعالیٰ کے دشمن ہیں کفار بھی اللہ کے دشمن مسلمانوں کے بھی دشمن شیطان بھی کافر ہوا وہ بھی اللہ تعالیٰ کا دشمن مسلمانوں کا دشمن ایمان والوں کا دشمن انبیاء علیہ السلام کا دشمن شیطان لعین بھی اور کفار بھی کفار اس کے پیچھے چلتے ہیں تو ایمان والوں کا اللہ تعالیٰ جل شانہ دوست ہے اللہ ولی الذین آمنوا اللہ تعالیٰ کا دوست ہے کن کا ایمان والوں کا یخرجہم من الظلمات الی النور اللہ تعالیٰ جل شانہ نے اندھیریوں گمراہیوں سے نکال کر نور کی طرف داخل فرماتا ہے اور یہ قرآن پاک میں 1,012 کے قریب مقامات پر قرآن آیات جو اللہ کریم نے نازل فرمائی ہے ایمان والوں کے لیے یہ بھی اللہ تعالیٰ کا ایک انداز محبت ہے ایمان والوں کے ساتھ حسب سابق درود پاک کی فضیلت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں ان پتھروں کو بھی جانتا ہوں جو میری بعثت سے پہلے مجھ پر درود پڑھتے تھے مجھ پر درود پڑھتے تھے اس کا مطلب یہ ہوا کہ بظاہر پتھر نظر کو آتے ہیں لیکن بات کرتے نظر نہیں آتے بندہ یہی سمجھتا ہے کہ یہ تو پتھر ہے یہ تو بے جان ہے حالانکہ وہ بے جان نہیں ہے وہ زی روح ہے ان کے اندر بھی اللہ نے روح رکھی ہے پتھر بھی اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتے ہیں پتھر بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھتے ہیں اگر پتھروں کا ہی ذکر کیا جائے تو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں پتھروں کا ذکر فرمایا کہ انسان کے دل کو سامنے رکھ کے ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة وشد قسوة تو پھر کیا ہے کہ پھر ان کے دل جو ہیں وہ پتھر سے بھی زیادہ سخت ہو گئے اور اللہ تعالیٰ نے یہاں پر پتھروں کی مثال دی ہے کہ پتھروں میں بعض پتھر ایسے ہیں کہ جب وہ پھٹے تو ان میں سے چشمے بہنا شروع ہو جاتے ہیں پتھروں میں بعض پتھر ایسے ہیں کہ جو خوف الہی سے گر جاتے ہیں اللہ کے خوف سے ہی گر جاتے ہیں لیکن انسان کا دل جو ہے وہ پتھر سے بھی زیادہ سخت ہو جاتا ہے تو پتھر بھی اللہ کے حبیب علیہ السلام پر درود پڑھتے ہیں سبحان اور حجر اسود بھی پتھر ہے
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما کہ جو اس کو بوسا دیتا ہے چومتا ہے حجر اسود اس کے گناہ لے لیتا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کو یہ ملکہ عطا کیا نا, مالک کائنات کی ایڈجسٹمنٹ ہے, اس کی ترتیب ہے, اس نے سب کچھ نظام ترتیب دیا, فکس کیا, مقرر کیا, اور اب ہر کوئی اپنی ڈیوٹی پہ ہے. چاہے کوئی پتھر ہے, چاہے کوئی درخت ہے, چاہے کوئی چرندہ ہے, چاہے کوئی پرندہ ہے, چاہے کوئی انسان ہے, چاہے کوئی جن ہے, جو ڈیوٹی اللہ تعالیٰ اس کی لگائی ہے وہ جن اور انسان, جنات اور انسان, ان کو رب تعالیٰ جل شانہ نے یہ ملکہ دیا ہے کہ یہ عبادت بھی کرتے ہیں اور اگر شیطان ان کے پیچھے پڑ جائے تو پھر نافرمانی بھی ان سے ہوتی ہے. یعنی گناہ کی طاقت بھی ان کے اندر ہے اور نیکی کی طاقت بھی ان کے اندر ہے. اب جو اللہ کی بات مانے گا, اللہ کے حکم کے پیچھے چلے گا, وہ جنت میں جائے گا, جو نہیں مانے گا پھر وہ جہنم میں جائے گا. تو درود پتھر بھی اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پڑھتے ہیں, اور یہ بہت بڑا معجزہ کیا ہے کہ اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام پتھروں کی زبان کو بھی جانتے تھے. یہ معجزہ بھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات گرامی, مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ بھی پتھروں کی زبان جانتے تھے. کہ جب وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کہیں جا رہے ہوتے تو پتھر بھی اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پڑھتے, اور مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو سن بھی لیتے, جان بھی لیتے, پہچان بھی لیتے. اللہ تعالیٰ کی عطا ہے, مالک کی عطا ہے. اس کو علم باطن بھی کہا جاتا ہے, علم لدنی بھی کہا جاتا ہے. جس طرح خضر علیہ السلام سے علم باطن حاصل کرنے کے لیے موسیٰ علیہ السلام نے بھی سفر کیا. راز و نیاز کی باتیں یہ چیپٹر پر علم باطن کا دوسری طرف نکل جائے گا. تو پتھر بھی اللہ کے حبیب علیہ السلام پر درود پڑھتے تھے. رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, میں ان پتھروں کو بھی جانتا ہوں جو میری بعثت سے پہلے مجھ پر درود پڑھتے تھے. تو اللہ کے حبیب علیہ السلام کے معجزات بے شمار معجزات ہیں جن کو بندہ شمار میں نہیں لا سکتا. کتب ترتیب دی ہیں حضرت جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات کو ایک جگہ پہ لے کے آئے ہیں مختلف حوالوں سے. مثلا ایک معجزہ ہے, فرض کریں درخت کا آ کے آپ کو جناب صلاۃ السلام پیش کرنا, آپ کے سامنے جھک جانا. تو جس طرح صحابہ نے دیکھا مختلف احادیث سے وہ جو واقعہ ہوا, اس کو جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب خصائص الکبریٰ جلد اول اور دو جلدیں اس میں وہ لے کے آئے. خصائص الکبریٰ کی دو جلدوں میں وہ تقریباً 550 کے قریب معجزات, لیکن اور ایک اور کتاب ہے جس میں 2000 کے قریب معجزات ترتیب دیے گئے. اب یہ تو ہوئے کہ جو سامنے صحابہ نے دیکھے یا قرآنی آیات سے ثابت ہیں, قرآنی آیات سے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی معجزات ثابت ہیں. تو ایک صاحب ہے جو 2000 کے قریب معجزات لے کے آئے ہیں. لیکن جب اللہ کریم نے یہ فیصلہ فرما دیا کہ میرے محبوب جس جگہ پر میرا نام لیا جائے گا وہاں پر آپ کا بھی نام لیا جائے گا, اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو پتھر درخت جو حجرات یعنی حجر جو ہے اور اشجار درخت جو ہے اور جنات انسان جو بھی اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام پر جہاں پر اللہ کی تسبیح ہوتی ہے وہاں پہ وہ اللہ کے حبیب علیہ السلام پر درود پڑا جاتا ہے. اب معجزات صرف 2000 ہی تو نہیں ہے. میں تو یوں کہا کرتا ہوں کہ یہ سانس جو آتا ہے بندے کو, سانس جو آتا ہے تو یہ اللہ کی رحمت ہوتی ہے تو آتا ہے, یا ویسے بندہ اپنی مرضی سے لے لیتا ہے؟ کیوں نہیں, سانس جو آتا ہے یہ اللہ کی رحمت ہوتی ہے تو سانس آتا ہے نا. اللہ کی رحمت ہوئی تو بندہ کھانا کھاتا ہے, اللہ کی رحمت ہوتی ہے تو بندہ چلتا ہے, اللہ کی رحمت ہوتی ہے تو بندہ گفتگو کرتا ہے. اچھا اب ایک وقت کے اوپر کتنے بندے کھانا کھاتے ہیں,
کتنے بندے سانس لیتے ہیں، کتنے بندے چلتے ہیں، کتنے بندے گفتگو کرتے ہیں، ہے کہ نہیں؟ اب اس کے اوپر آ جائیں کہ کتنے انسان، مرد اور عورتیں ابھی موجود ہیں دنیا کے اوپر، کیوں نہیں؟ اگر 7 ارب کے قریب مرد عورتیں مسلمان کافر سارے موجود ہیں تو وہ چل بھی رہے ہیں، کھا بھی رہے ہیں، پی بھی رہے ہیں، گفتگو بھی کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے، اور ایک آپ اس کو کہیں سیکنڈ میں، سیکنڈ کا بھی جو ہے وہ 10 حصے لمحات بنتے ہیں، 10 لمحے ہیں جی، لیکن آپ ایک سیکنڈ کا بھی وقت ہے، اس میں کتنے بندے، کتنے ارب لوگ کھانا کھاتے ہیں، پیتے ہیں، چلتے ہیں، ہے کہ نہیں؟ ہے کہ نہیں؟ مانتا دل، مانتا کہ نہیں؟ عقل بھی مانتی ہے، تو ان کے اوپر رحمت اتری، رحمت انہیں ملی تو پھر ہی کھاتے ہیں نا، تو قرآن کی بات تو غلط نہیں ہو سکتی نا. اللہ کریم نے قرآن پاک میں فیصلہ فرما دیا کہ میں نے اپنے نبی کو نہیں بھیجا مگر تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا، وہ رحمت ان 7 ارب لوگوں کے نزدیک ان کے پاس رحمت آئی تو وہ سارا نظام چل رہا ہے. وما ارسلناك الا رحمة للعالمين، تو فیصلہ کیا ہوا کہ ایک سیکنڈ میں پھر کتنے ارب معجزات کا ظہور ہوا، کیوں اس سے بتائیں جی؟ آپ کہتے ہیں او ہو، کئی آپ نے کلپ دیکھے ہوں گے فیس بک کے اوپر، درخت گرا ہے، یہ بندہ کھڑا ہے، درخت ادھر گر گیا، اب اللہ کی رحمت اس کے اوپر ہو گئی تو بچ گیا، معجزہ ہو گیا. کیا ہوا جی؟ اتنے پاس جی معجزہ ہی ہو، کی ہوا جی؟ وہ درخت، میں ادھر کھڑا تھا اور ادھر درخت گر گیا، ایک سوتر کا ہی فرق پڑا، یہ تو معجزہ ہی ہو گیا، مانتے ہیں کہ نہیں مانتے؟ پھر کہتے ہیں یار میں جا رہا تھا ایسے تو آج تو اللہ ہی بچایا، معجزہ ہی ہو گیا. کیا ہو گیا جی؟ بس وہ ایسے گاڑی کی بریکیں فیل ہو گئی تھی تو مجھے لگنے کی بجائے دیوار میں لگ گئی، بس اللہ نے بچایا. تو یہ کیا ہے؟ وہ رحمت اتری تو ہوا، معجزہ ہو گیا کہ نہیں؟ رحمت سے ہی معجزہ ہو گیا. تو ایک سیکنڈ میں کتنے ارب لوگوں کو رحمت ملتی ہے، تو یہ اللہ کے حبیب علیہ السلام کا معجزہ نہیں؟ گو نظام سارا اللہ تعالیٰ کا ہے، اس نے ترتیب دیا ہے، لیکن معجزہ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت بنا کر تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا. تو معجزات کے حوالے سے وہ سارے معجزات، اب ان کو یاد کرنا، بیان کرنا، سوچنا، غور و فکر کرنا، یہی انسان کے لیے ضروری ہے کہ اس کے اوپر فکر کرے. اور ہماری خوش قسمتی کیا ہے کہ ہمیں اللہ کریم نے اتنے عظیم نبی کا امتی بنا دیا، اور خوش قسمت ہے وہ ہم اب جو اہل بیت سے تعلق رکھتے ہیں، اللہ کے حبیب علیہ السلام کے گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں، یہ اور اعزاز ہو گئے. تو میرے دوست اور بھائیوں، معجزات، بے شمار معجزات ہیں. تو قرآن عظیم الشان کی ہم بات کر رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک عظیم کتاب عطا فرمائی، قرآن عظیم الشان. اب جو اس کو تھام کے رکھے گا وہ نیک بن جائے گا، مومن بن جائے گا، نمازی بن جائے گا، گناہوں سے بچنے والا بن جائے گا، حرام سے بچنے والا بن جائے گا، اور جو اس کو چھوڑ دے گا، اسے کچھ ڈالے گا، کفار کے طریقے پہ چلے گا، تو پھر وہ انہیں کے ساتھ ہی ہوگا. یہ جو آیت کریمہ آپ کے سامنے سورہ آل عمران کی آیت نمبر آپ کے سامنے 156 تلاوت کی ہے، اللہ تعالیٰ جل ثانہ کیا فرما رہا ہے؟ اے ایمان والو، یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو، لا تکونوا کالذین کفروا، ان کافروں کی طرح نہ ہونا جنہوں نے کیا کیا، وقالوا لاخوانهم اذا ضربوا في الارض، اپنے بھائیوں کی نسبت کہا جب وہ سفر یا جہاد کو گئے، او کانوا غزاً لو کانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا، کہ ہمارے پاس ہوتے تو نہ مرتے اور نہ مارے جاتے. کفار نے کیا کہا؟ وہ غزوات ہوئے نا، غزوات کب ہوئے؟ یاد رکھیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی نے
کبھی بھی جنگ میں پہل نہیں کی، جنگ میں پہل نہیں کی، جس میں آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حصہ لیا پھر اس کو غزوہ کہا جاتا ہے۔ تو غزوات میں بھی پہل نہیں کی، جنگوں میں بھی پہل نہیں کی، جہاں پہ صحابہ کرام کو سپہ سالار بنا کر بھیجا جاتا تھا اس میں بھی پہل نہیں کی۔ جب کفار نے مذہب اسلام کی تذلیل کی معاذ اللہ، یا اس کو نیست و نابود کرنے کی کوشش کی، قرآن کو جھٹلایا، لوگوں کو دین سے منع کیا، پھر ان کو روکنے کے لیے پھر جہاد کیا گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے خود بھی غزوات میں حصہ لیا، تو کافر اب مقابلے میں تو پھر کافر آئے نا، کافر بہت سارے مارے بھی گئے، تو وہ کافر اپنے کافروں سے کہتے ہیں اگر تم ہمارے پاس ہی رہتے تو پھر محفوظ رہتے، مارے نہ جاتے۔ لیکن اللہ کریم نے اس بات کے متعلق متنبع فرمایا کہ تم اس طرح نہ ہو جانا کہ اپنے بھائیوں کو تانا دو کہ بھی ہمارے پاس رہتے جہاد میں نہ جاتے تو نہ مارے جاتے۔ جب کفار کے خلاف ایسی یعنی کفار کے خلاف جنگ کا اعلان ہو جائے، جہاد کا اعلان ہو جائے، تو اس وقت جو صحابہ کرام تھے ان کے لیے فرض عین تھا کہ اس میں حصہ لیں۔ اللہ اکبر۔ اور آج کیا ہے، جس طرح کہ موسیٰ علیہ السلام کے وقت میں بعض لوگوں نے بنی اسرائیل کی قوم نے کہا نا کہ موسیٰ جانے اور ان کا خدا جانے، موسیٰ لڑے ان جا کے اور ان سے ان کا خدا لڑے، ہم تو نہیں جا سکتے، تو پھر موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ تو نہ رہے۔ جب انہوں نے انکار کر دیا تو پھر کیا ہوا، ایمان سے جاتے رہے۔ تو اللہ تعالیٰ جل شانہ ایمان والوں سے فرما رہا ہے کیا، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، لا تکونوا کالذین کفروا وقالوا لإخوانهم اذا ضربوا فی الارض او کانوا غزا لو کانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا، اے ایمان والو، ان کافروں کی طرح نہ ہونا جنہوں نے اپنے بھائیوں کی نسبت کہا جب وہ سفر یا جہاد کو گئے کہ ہمارے پاس ہوتے تو نہ مرتے اور نہ مارے جاتے۔ لِيَجْعَلَ اللَّهُ ذَلِكَ حَسْرَةً فِي قُلُوبِهِمْ، اس لیے کہ اللہ ان کے دلوں میں اس کا افسوس رکھے۔ وَاللَّهُ يُحْيِي وَيُمِيتُ، اور اللہ جلاتا ہے یعنی زندہ رکھتا ہے، وَيُمِيتُ اور مارتا ہے، وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ، اور اللہ